बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी शादी एक रईस ख़ानदान में हो गई। यहाँ सब मर्द थे। मेरी सास कहने लगी, यहाँ की औरतें सिर्फ बेटा पैदा करती हैं, बेटियाँ नहीं। अगर बेटी हुई तो तुम्हें तलाक मिल जाएगी। जब मैं हामला हुई तो मैंने अल्ट्रासाउंड करवाया तो मेरे पेट में बच्ची थी। जब बच्ची पैदा हो गई तो शौहर ने तलाक दे दी। कुछ सालों बाद मेरी बेटी का रिश्ता आया। लड़का अच्छा था। जब निकाह करने लगे तो मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई। वो तो मेरी बेटी के निकाह को 1 माह ही गुजरा था जब मुझे मेरी समधन ने कहा कि उनके शौहर वापस आ गए हैं और वो मेरे घर रुखसती की तारीख लेने आ रही है। मैंने खाने का एहतमाम बहुत आला किया क्योंकि वो हैसियत से हमसे बहुत ज़्यादा ऊंचे थे। बस मेरी बेटी अमन इन्हें इस कदर पसंद आई कि उन्होंने हमारे घर बार को नहीं देखा। मैं सफ़ेद पोशी में ज़िंदगी गुजार रही थी, लेकिन मेरी एक ही बेटी थी, इसलिए मैंने किसी चीज़ की कमी नहीं की। उस वक़्त भी 4-5 खाने और मीठा बनाने के बाद सारे काम निपटा कर नहाने चली गई। जब मैं तैयार होकर कमरे से निकली तो मैंने बताया कि वो लोग आ चुके हैं, ड्राइंग रूम में बैठे हैं। मैंने जल्दी से सर पे दुपट्टा ओढ़ा और ड्राइंग रूम में चली गई, लेकिन जैसे ही मेरी नज़र सामने बैठे शख्स पर पड़ी, मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई। मेरा दिल धड़कना भूल गया था। मेरी आंखें पथरा सी गई थीं। मैं एक टिक बिना आंखें झपकाए इस शख्स को देखे जा रही थी। मैं इस शख्स को कैसे भूल सकती थी? वो भी मुझे देखकर अपनी जगह से खड़ा हो चुका था। इसके चेहरे पर भी हैरत रकम थी। बाकी सब हमारी हालत से अनजान थे। ज़िंदगी ने 23 साल बाद किस दराए पर मुझे ला खड़ा किया। सामने खड़ा मुझे हैरत से देखता शख्स मेरी बेटी का ससुर था और मेरा। इस सोच ने तो मुझे जीते जी मौत में धकेल के रख दिया था। मैं चकरा कर रह गई थी। जब मुझे होश आया, अमन मेरे सामने खड़ी रो रही थी। अमार भी वहीं था मौजूद। अमन और अमार को एक साथ देखकर मेरी हालत कहर होने लगी। ये मैं अनजाने में क्या कर बैठी? मुझसे ये क्या हो गया? मेरी बेचैनी इस कदर बढ़ने लगी कि मेरा तनासफ बुरी तरह बिगड़ने लगा। मेरा अफशार खून खतरनाक हाथ तक बढ़ चुका था। मुझे सांस लेने में भी घुटन महसूस होने लगी थी। मुझे जल्दी से ऑक्सीजन मास्क लगा दिया गया। मेरे हाथ पर इंजेक्शन लगाए जाने लगे। ब्लड प्रेशर कंट्रोल में लाया जाने लगा। मेरी आंखें फिर से बंद होने लगी। नींद गुनूदगी में चली गई। 2 दिन के बाद मेरी हालत कुछ संभली। अमन मेरे सराहने बैठी सूरतें पाड़ी थी। मेरी आंखों से कतरा कतरा आंसू इस अजियत से निकल रहा था, गोया आंसू ना हो, कोई आग सी हो जो मेरी आंखों को जलाकर राख कर रही हो। मुझे तो लगा मेरी ज़िंदगी से आजमाइश का सिलसिला ख़त्म हो चुका, लेकिन नहीं, मेरे लिए तो एक के बाद इस वक्त मैं लेटी हुई थी। ज़िंदगी ने मुझे इस मकाम पर ला खड़ा कर दिया जिसके बाद शायद कोई रोशन राह नहीं बची थी। इस वक्त तो मैं अपने रब से ये दुआ कर रही थी कि वो मुझसे मेरा हाफजा छीन ले, मैं अपनी गुज़श्ता ज़िंदगी भूल जाऊं। मेरे सामने मेरी ही ज़िंदगी किसी फिल्म की तरह चलने लगी। 1 माह पहले की बात है कि मैंने अपनी बेटी अमन का निकाह उमैर से किया था। मेरी बेटी ने मेरा ही रंग रूप चढ़ाया था। वही गोरी रंगत, वही मन मोना सा रूप। एक बहुत अच्छे घराने में इसका रिश्ता तय हुआ। बरसों बाद मेरे घर में भी खुशियों के शादियाने बजे थे। मेरी बेटी का निकाह था। वो पिंक रंग की फैंसी सी मैक्सी पहने शहजादी लग रही थी। उमैर भी किसी शहजादे से कम ना था। उन दोनों को देखकर मेरे दिल में बस यही दुआ निकली कि अल्लाह मेरे बच्चों को बुरी नज़र से बचाए। मेरी समदन भी इनके सदके वारी हो रही थी। मेरी बेटी इन्हें पहली नज़र में पसंद आ गई थी। लड़के की जिद थी कि मंगनी के बजाय निकाह कर दिया जाए और रुखसती इस वक्त की जाए जब लड़के के वालिद बैरून मुल्क से वापस आते। निकाह सादगी से सर अंजाम पाया। मेरी समदन के भाई भाभियाँ भी शामिल थीं। ससुराली सब रिश्तेदार बैरून मुल्क मुकीम थे। निकाह के बाद जब लोग जा चुके तो मुझे लगा मेरे कंधों से एक भारी बोझ उतर गया हो। मैं खुद को पुरसकून महसूस कर रही थी। मैं अपने फ़र्ज से सबको दोष हो चुकी थी। अब सोच रही थी कि अपनी बेटी अमन की रुखसती के बाद अपने भाई के पास मक्का शरीफ चली जाऊं, हज और उम्रे का फरीज़ा भी अदा कर लूं। अमन की रोज़ की अमार से बातचीत होने लगी। वो उसके निकाह में थी, इसलिए ज़्यादा रोक टोक तो नहीं की, लेकिन बच्चियों का यूं ही हर वक्त मंगेतर और मनकुआ से बात करना मुझे बहुत नापसंद था। मैं तो इस बात की भी कायल ना थी कि निकाह के बाद बेटी को घर बैठाया के रखो, लेकिन इनकी भी मजबूरी थी। बेटा निकाह की ज़िद कर रहा था और मेरी समदन ने कहा कि वो उमैर के बाबा की गैर मौजूदगी में रुखसती नहीं करवा सकती। मैंने अमन से साफ कह दिया कि ज़्यादा तवील गुफ्तगू की कोई ज़रूरत नहीं, लेकिन 1 माह में मेरी बेटी उमैर को बहुत जाने लगी। मुझे होश आई तो मेरी आंखों से गर्म स्याह सब बह रहा था।
मेरे अंदरूनी सिसकियों को मैंने कब से अपने सीने में दफन कर दिया था, लेकिन ये नहीं पता था कि वक्त मुझे वापस इसी मुकाम पर ला खड़ा करेगा। यहाँ से मैंने सफ़र शुरू किया था। मैं रो रही थी और अम्मा मेरे आंसू पूंछ रही थी। बार बार मुझसे कह रही थी, अम्मी आपको क्या हुआ है, आप क्यों इतना रो रही हैं। मैं इससे क्या कहती कि मेरा अब ज़ब्त जवाब दे चुका था। मैं सह सह कर थक चुकी थी। मेरे अंदर दबी दबी सी आग फिर से भड़क उठी। मैंने अपनी ज़िंदगी में बस इसी एक शख्स से शिद्दत से मोहब्बत की थी और वही मेरे लिए काबिल नफ़रत भी बना रहा। मुझे इस शख्स की शक्ल से भी नफ़रत थी। मैं इसे देखना नहीं चाहती। वो मेरे सामने जिस रिश्ते से आ खड़ा हुआ था, मेरे लिए तो मौत के मुतरादिफ था। मेरी आंखों ने सामने वही मंजर घूमने लगा जहाँ से मेरी ज़िंदगी की अज़ियतों का आगाज़ हुआ। मैं दुल्हन बनी बैठी थी। 400 गुलाबों की खुशबू ने मेरे कमरे को महका के रख दिया था। मैं बेड पर सिमटी बैठी थी। जब जुल्फ़कार अंदर आए तो मैंने जल्दी से घूंघट से अपना चेहरा छिपा लिया। वो मेरी हरकत देखकर बेसाख्ता हंसने लगे। फिर मेरे पास आकर बैठ के मुझे अपनी बेख्तियारी की जाने वाली हरकत पर जी भर खफ़त सी महसूस हुई थी। क्या सोचते होंगे वो कि मैं इस कदर बेवकूफ़ हूँ। लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा। मेरा घूंघट उठाया और मेरी खूबसूरती की तारीफ़ करने लगे। कहने लगे, अपने चेहरे को मुझसे छुपाया मत करो। इसी को देख कर तो मैंने तुम्हारा दीवाना हो गया था। मैं शर्म से नज़रें झुका गई थी। मेरी शादी एक रईस ख़ानदान में हुई थी। जुल्फ़कार 4 भाई थे। 3 बैरून मुल्क मुकीम थे। बस जुल्फ़कार ही यहाँ शहर में रहते थे। मेरी सास की सारी बहुएं इनके ख़ानदान से थी। बस मैं गैर बरादरी से थी। मुझे जुल्फ़कार ने अपने किसी दोस्त की शादी पे देखा था और फिर अपनी माँ से ज़िद करके मेरा रिश्ता भेजा। इसलिए पहले ही दिन से मेरी सास का रवैया मुझसे कुछ अच्छा ना था। वो मुझे देखते ही माथे पे बाल डाल देती, लेकिन जुल्फ़कार मुझ पर जान छिड़कते थे। कहते थे, मायरा मेरी वालदा पर भी वही जादू कर दो जो तुम्हारे हुस्न ने मुझ पे कर दिया था। मैं अब इन्हें क्या कहती कि मैं इनकी वालदा की किसी बात को नहीं डालती, लेकिन वो फिर भी मुझसे राज़ी नहीं थी। एक बार मैं किचन में काम कर रही थी। मुझसे कहने लगी कि बाहर जाओ और पहले मेरे कमरे की सफाई करो। मैंने चूल्हा बंद किया और बाहर निकल गई। सास का कमरा साफ करके निकली ही थी कि जुल्फ़कार घर आ गए। मैंने खाना खाया तो उसमें नमक इस कदर तेज़ था कि सालन बिल्कुल कड़वा सा लगने लगा। मेरी सास ने मुझे बहुत बातें सुनाई, हालांकि मैंने खाना बिल्कुल ठीक बनाया था। शायद नमक उन्होंने खुद तेज़ किया था, लेकिन मैं इन्हें कुछ भी नहीं कह सकती थी। जुल्फ़कार के मेरे अफसुदा चेहरे को देखना तो कहने लगे, इतना भी बुरा नहीं बना, और चुपचाप वही खाना खाने लगे। मैं इन्हें हैरत से देखती रही। वो क्यों इतना बदमज़ा खाना खा रहे थे। रात को मुझसे बोले, मुझे पता था कि तुमने खाना ठीक बनाया था। अम्मा ने नमक तेज़ किया हुआ था। वो अपनी भांजी से मेरी शादी करवाना चाहती थी। मेरे इनकार पर खाला ने मेरी वालदा से सारे नाते तोड़ दिए। इस वजह से मुझसे नाराज़ हैं और कसूरवार तुम्हें समझती हैं। लेकिन तुम दिल बुरा मत करो, वो भी ठीक हो जाएंगी। मुझे अपनी सास के रवैये अब कोई परवाह न थी, क्योंकि जुल्फ़कार मुझे दिलो जान से चाहते थे। लेकिन इसकी मुद्दत भी बहुत मुख्तसर थी। मैं उम्मीद से हुई तो जुल्फ़कार बहुत खुश थे। मुझे बेड से पाँव भी नहीं नीचे रखने देते थे। हर काम काज के लिए उन्होंने मुलाजमा रख ली थी। मुझे लगता मैं कोई अस्पराहूँ या किसी सल्तनत की शहजादी। मेरे शोहर का बस नहीं चल रहा था कि मेरे पैरों के नीचे अपने हाथ ही बिछा देते। लेकिन मेरे होश उस दिन उड़े जब जुल्फ़कार ने मुझसे कहा कि मायरा तुम देख लेना, जब हमारा बेटा होगा और पोते को देखकर अम्मी का गुस्सा और नाराज़गी ख़त्म हो जाएगी, वो तुमसे बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। मैंने कहा, ये तो अल्लाह ही बेहतर जानते हैं कि बेटा हो या बेटी। मेरे लिए तो दोनों ही बराबर हैं। मेरी बात सुनकर जुल्फ़कार के चेहरे की मुस्कुराहट गायब हो गई। वो संजीदगी से मुझसे कहने लगी, नहीं मायरा, बेटी नहीं होनी चाहिए। हमारा ख़ानदान में अब तक सब बहुओं ने बेटे ही पैदा किए हैं। मेरे तीनों भाइयों के बेटे हैं और मेरी भी कोई बहन नहीं है। मुझे जुल्फ़कार की बात सुनकर बहुत हैरत हुई थी। मैंने कहा, भला इसमें औरत का क्या कमाल है। ये तो अल्लाह की देन है, जिसे चाहे बेटा दे, जिसे चाहे बेटी। मेरा या आपका इसमें कोई इख्तियार नहीं। लेकिन वो कहने लगे, देख लेना, बेटा ही होगा, बेटा ही होना चाहिए, वरना बहुत बुरा होगा। बड़ी संजीदगी से मुझसे ये कह रहे थे। न जाने क्यों मैं ये सुनकर हैरान भी थी और कुछ कुछ परेशान भी। असल ज़मीन मेरे पैरों तले तब निकली जब मुझे 8वां महीना था और जुल्फ़कार किसी काम के सिलसिले बैरून मुल्क चले गए थे। तुम फिक्र मत करना, मैं जल्दी लौट आऊँगा। मैं इनके जाने से पहले ही उदास थी। जिस मेरी सास ने एक और धमाका कर दिया मेरे सर पर।
میری ساس نے کہا کہ اگر تم نے بیٹی کو جنم دیا تو میں تمہیں گھر سے دھکے دے کر نکال دوں گی۔ میری ساس کے رویے میں اب تک ذرا بھی لچک نہیں آئی تھی۔ وہ کہنے لگی آج تک ہمارے خاندان میں کسی نے بیٹی کو جنم نہیں دیا، کیونکہ آج تک ہمارے مردوں نے کسی غیر برادری کی لڑکی اور اپنے خاندان میں شامل نہیں کیا۔ ہمارے خاندان پر ایک بزرگ کی دعا ہے کہ بیٹے ہی ہوتے ہیں، لیکن ذوالفقار نے یہ رسم توڑ دی تمہاری وجہ سے۔ لیکن اس نے مجھ سے وعدہ کیا کہ اگر تم نے لڑکی کو جنم دیا تو وہ تمہیں طلاق دے دے گا۔ یہ سن کر میرے رہے سہے و سا خطا ہونے لگے۔ امی امی دعا کھا لیں۔ امن کی آواز سن کر میں ماضی سے حال میں پہنچ گئی۔ میں اٹھ کر بیٹھ گئی۔ رونے کی وجہ سے میری آنکھوں میں ورم سی ہو گئی تھی۔ میں دعا کھا کے پھر کچھ دیر بعد ہی میرے کمرے میں عمیر داخل ہوا۔ پہلی بار مجھے اسے دیکھ کے برا لگا۔ میرا جی چاہا کہ اسے کہوں کہ نکل جاؤ یہاں سے، لیکن میں کہہ نہ پائی۔ ابھی تو مجھے اپنی بیٹی کو بہت کچھ سمجھانا تھا۔ جس مشکل میں پھنس چکی تھی وہ کسی جان لیوا آزمائش سے کم نہ تھا۔ عمیر مجھ سے میری خیریت دریافت کرنے لگا۔ میں اسے سیدھے منہ بات یا جواب نہیں دے رہی تھی۔ چند دنوں میں واپس گھر چلی آئی۔ میں بالکل چپ سی ہو گئی تھی۔ امن مجھ سے میری خاموشی کی وجہ پوچھتی رہی، لیکن مجھے لگتا میرے پاس لفظ ہی ختم ہو چکے ہیں۔ میں نے امن سے ایک دن پوچھا کہ وہ مجھ سے کتنی محبت کرتی ہے۔ میری بات سن کر میرے ہاتھ تھام کر چومنے لگی، کہنے لگی امی یہ کیسا سوال ہے، آپ کے علاوہ میرا اور کوئی ہے ہی نہیں ہے۔ میں نے اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں میں لیا اور کہا میرے پاس بھی تمہارے علاوہ اور کوئی نہیں ہے امن، میرے لیے تم ہی میری بیٹی ہو اور تم ہی میرا بیٹا ہو۔ اگر میں تم سے کچھ مانگوں تو کیا بنا کسی سوال میری بات مان لو گے؟ میرے سوال پر اس نے میری پیشانی پر بوسہ دے کر کہنے لگی آپ حکم کریں امی، میری جان بھی آپ کے قربان ہے۔ لیکن جو کچھ میں نے امن سے کہا وہ شش سی رہ گئی۔ میں نے کہا چھوڑ دو، اسے کہو تمہیں طلاق دے دی۔ اس سے پہلے کہ سمن مجھ سے سوال کوئی پوچھتی میں نے کہا مجھ سے کوئی سوال نہ پوچھو، میرے پاس تمہارے کسی سوال کا کوئی جواب نہیں۔ میں نے پہلی بار تم سے بڑے مان سے کچھ مانگا ہے۔ وہ چپ سی ہو گئی، کچھ پل کو ٹک ٹک کی باندھے مجھے دیکھتی رہی۔ اس کی آنکھوں میں اس وقت آنسو بھرے ہوئے تھے، لیکن وہ میری بیٹی تھی، مجال ہے کہ جو میرے سامنے اس نے آنسو جھلکائے ہوں۔ بڑی مشکل سے میں نے اپنی معصوم سی بیٹی کو ڈال چکی تھی۔ بڑے حوصلے سے مسکرانے لگی، جیسے آپ چاہتی ہیں ویسا ہی ہوگا۔ اس نے میرے سامنے فون اٹھایا، عمیر کو کسی نمبر سے ملایا اور فون کا سپیکر کھول دیا۔ عمیر نے ہی فون اٹھایا اور امن سے میری خیریت پوچھ رہا تھا۔ جب امن نے اسے کہا عمیر مجھے طلاق چاہیے، میں تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، وہ شاید سن کر صدمے کے مارے بول نہیں پایا تھا۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ تم مجھے طلاق دے دو، ورنہ میں عدالت کے ذریعے خلا لے لوں گی۔ امن تم پاگل تو نہیں ہوگی، ہوش میں تو ہو، کیا کہہ رہی ہے مجھ سے؟ عمیر کی اگلی کوئی بات امن نے نہیں سنی اور فون بند کر کے فون آف کر دیا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ اس کے نکاح کے کس حیثیت سے ہے، لیکن وہ ذوالفقار کا بیٹا اس حیثیت سے امن کا بھائی لگتا ہے۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ اپنی زندگی کی تلخ رخ امن کو دکھاؤں۔ اس کی نظروں میں بیوہ تھی، اس کے والد ایک اچھے انسان تھے۔ میں نے امن سے ہر سچائی چھپائی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ اب وہ سچ کو جانے۔ اگلے روز جو شخص میرے گھر میں داخل ہوا تھا، آج مجھے اس سے سخت نفرت تھی۔ کبھی اس شخص کو میں نے خدا کے با چاہا۔ وہ جب میرے کمرے میں داخل ہوا تو میں نے نفرت سے اپنے چہرے کا رخ بدل لیا۔ اسے تو بیٹا چاہیے تھا جو اس سے مل چکا تھا، پھر وہ یہاں کیوں آیا؟ اگر اسے یہ خوف تھا جو مجھے لاحق تھا تو مسئلہ تو میں نے حل کر دیا تھا۔ امن کو طلاق ملتے ہی ذوالفقار کی یہ فکر بھی ختم ہو جانی چاہیے تھی۔ وہ اپنی زندگی میں اپنی خاندانی بیوی اور اپنے بیٹے کے ساتھ ایک خوشحال زندگی جی رہا تھا، پھر یہاں کیوں چلا آیا؟ یہاں جو عورت موجود تھی وہ ایک بدبخت عورت تھی جس نے بیٹی کو جنم دیا، اس کے خاندان کی ریت کو توڑا اور آج تک اسی کی اذیت سہ رہی تھی۔ آج جا کر تو میرے زخم بھرے تھے۔ میں نے زندگی کی ایک ناقابل اذیت کی طرح سہی تھی۔ مجھے 8ویں ماہ ہی یہ پتہ چل چکا تھا کہ میں ایک بیٹی کی ماں ہوں۔ وہ ایک ماہ میرا رو رو کے گزرا۔ ذوالفقار کو بیرون ملک جا کر مجھے بھول ہی چکے تھے، ایک بار بھی مجھ سے بات نہیں کی۔ جیسے ہی میں نے بیٹی کو جنم دیا، میری کوشش تھی کہ میں ایک بار ذوالفقار سے بات کروں، اسے کہوں کہ میرا کوئی قصور نہیں۔ میں نے اپنی ساس کی بہت منتیں کی کہ وہ مجھے ایک بار ذوالفقار سے بات کرنے دے، لیکن انہوں نے کہا کہ جب سے اسے پتہ چلا کہ بیٹی ہوئی ہے وہ مجھ سے نہ تو بات کرنا چاہتا ہے، نہ ہی میری شکل دیکھنا چاہتا ہے۔ میں ابھی بھی ہاسٹل میں ہی تھی جب مجھے طلاق نامہ میری ساس نے میرے منہ پہ مارا۔ کہنے لگی ذوالفقار نے تمہیں طلاق دے دی، اب تمہارا ہم سے کوئی واسطہ نہیں۔ میں روتے روتے اپنے گھر آ گئی۔ میرا ایک ہی بھائی تھا، ماں باپ تھے،
نہیں بھائی نے مجھے سنبھال لیا تھا، بھابھی بھی میری دل جوئی کرتی رہی۔ بھائی کا 1 ماہ بعد ہی ٹرانسفر پنڈی میں ہو گیا، میں ان کے ساتھ پنڈی چلی آئی۔ میرے والد کا گھر میرے بھائی نے بیچ کر میری وراثت سے مجھے ایک گھر خرید دیا۔ میرے بھائی بھابھی کی کوئی اولاد نہ تھی، امن کو بہت چاہتے تھے، لیکن جب امن 15 سال کی ہوئی تو بھائی کو سعودی عرب میں جاب کی آفر ہوئی اور وہاں چلے گئے۔ اب تک ہر ماہ ہی مہینے کا خرچہ بھیجتے میں اپنے گھر میں رہنے لگی۔ میں نے دوسری شادی نہیں کی، امن سے یہی کہا کہ اس کے والد کا انتقال ہو چکا تھا، اس کے باپ کی ہر بات انجان سے رکھنا چاہتی تھی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ احساس کمتری کا شکار ہو کہ اس کے باپ نے اس کی وجہ سے بہت بری طرح ٹھکرایا، کیونکہ اسے بیٹی نہیں بیٹا چاہیے تھی۔ اس سے پہلے کہ ذوالفقار میرے کمرے کے اندر داخل ہوتے میں نے سختی سے انہیں منع کر دیا۔ اب یہاں سے واپس جائیں، اپنے بیٹے سے کہیں کہ میری بیٹی کو طلاق دے دے، یہ قصہ یہیں ختم ہو جائے۔ میرے سخت لہجے کی بھی شاید انہیں پرواہ نہ تھی، امن بھی وہیں افسردہ تھی کھڑی تھی۔ ذوالفقار پہلے تو امن کے پاس جا کر کھڑے ہو گئے، اسے بہت دیر تک دیکھتے رہے، پھر اپنی آنکھوں کی نمی کو صاف کیا اور امن کے سر پہ ہاتھ رکھا، کہنے لگے امن آپ باہر جائیں، مجھے آپ کی والدہ سے کچھ بات کرنی ہے۔ یہ سن کر میں نے برجستہ جواب دیا، مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، میرا آپ سے کوئی تعلق نہیں۔ امن تھوڑی تذبذب کا شکار ہو چکی تھی، لیکن ذوالفقار نے امن کو باہر بھیج دیا اور میرے بیڈ کے سامنے رکھی کرسی پر بیٹھ کے میں نفرت سے اپنا چہرہ پھیر لیا تھا، لیکن ان کی نظروں کی تپش مجھے اپنے چہرے پر محسوس ہو رہی تھی۔ میرا چہرہ مجھے تپتا ہوا محسوس ہو رہا تھا، نہ جانے میں کیسے ضبط کیے بیٹھی تھی۔ آج بھی تم اتنی ہی حسین ہو مائرہ جتنی کہ 22 سال پہلے ہوا کرتی تھی، لیکن ان کی اس قسم کی باتیں میرے وجود میں انگارے سے بھر دیے تھے۔ میں نے غصے سے کہا شرم نہیں آتی آپ کو مجھ سے اس قسم کی بات کرتے؟ میرا اب آپ سے ایسا کوئی رشتہ نہیں، سب کچھ آپ ختم کر چکے تھے۔ میری بات پر وہ بولے تم اب بھی میری بیوی ہو، میں نے تمہیں طلاق نہیں دی، جو طلاق نامہ امی نے تمہیں دیا وہ جعلی تھا، کہاں چلی گئی تھی تم اور کہاں کہاں نہیں ڈھونڈا میں نے تمہیں۔ ان کی آوازوں میں نمی تھی، نہ جانے کیسا کرب تھا، نہ جاتے ہوئے بھی بے ساختہ میری نظریں ان کی طرف اٹھی تھیں۔ ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، کہنے لگے ٹھیک ہے کہ مجھے بیٹے کی خواہش تھی، کیونکہ امی نے مجھے دھمکی دی تھی اگر بیٹی ہوئی تو مجھے تمہیں طلاق دینی پڑے گی، لیکن میں نے ان سے ایسا کوئی وعدہ نہیں کیا تھا، مجھے امی نے ہر چیز سے انجان رکھا۔ میں کئی بار امی سے کہا کہ وہ میرے سے 4 کروا لیں، لیکن انہوں نے میری بات نہیں مانی۔ مجھے امریکہ ایک پلان کے ساتھ بھیجا گیا تھا، میرے بھائیوں نے میرا پاسپورٹ چھپا لیا تھا تاکہ میں واپس پاکستان تمہارے پاس نہ آ پاؤں۔ امی چاہتی تھی کہ تمہیں گھر سے نکال کر میری شادی اپنی بھانجی سے کروائیں، لیکن خدا کی کرنی یہ ہوئی کہ چند ماہ بعد ہی مجھ سے بڑے بھائی کی ایک ایکسیڈنٹ میں موت واقع ہوگی۔ یہ خبر جب امی کو ملی تو وہ سہن نہ پائیں اور جہاں فانی سے کوچ کر گئی۔ مجھے میرا پاسپورٹ مل چکا تھا، ہم سب بھائی پاکستان آ گئے، میری بیوہ بھابھی بھی یہی آ گئی تھی۔ والدہ کی تدفین کے بعد باقی بھائی واپس چلے گئے اور میری بھابھی اپنے میکے چلے گئی۔ میں سب سے پہلے تمہارے بھائی کے گھر گیا، لیکن مجھے پتہ چلا کہ وہ یہاں سے سب کچھ بیچ کے جا چکے ہیں۔ میں نے تمہیں بہت ڈھونڈنے کی کوشش کی مائرہ، میری بھابھی اور بھتیجا بے آسرا ہو چکے تھے۔ میری بھابھی دوسری شادی کے لیے راضی نہ تھی اور ان کے میکے والے ان کی کفالت نہیں کرنا چاہتے تھے، اس لیے میں نے انہیں اپنے گھر میں رکھا۔ میں زیادہ تر بیرون ملک میں ہی کام کرتا ہوں، لیکن جب بھی یہاں آتا ہوں عمار مجھے چاچا کے بجائے بابا کہتے ہیں، مجھ سے بہت پیار کرتا ہے۔ میں بھی اسی پہ اپنی محبت نشاور کرنی شروع کر دی۔ بھابھی بھی مجھے اپنے ہر معاملے میں اہمیت دیتی ہے، اس لیے عمیر کی شادی کے ہر معاملے میں مجھے آگے رکھنا چاہتی تھی، لیکن جب میں نے تمہیں دیکھا تو مجھے اپنی آنکھوں پہ یقین کرنا مشکل ہو گیا تھا، لیکن تم بھی کسی صدمے کے زیر اثر تھی، اس لیے بے ہوش ہو گئی۔ میں جانتا تھا کہ تم میری وجہ سے بے ہوش ہو گئی ہو، اسی لیے میں ہاسپٹل میں تو موجود تھا مگر تمہارے سامنے نہیں آیا، کیونکہ میں جب بھی ہوش میں آتی تھی ذہنی ٹینشن کے زیر اثر تمہاری بی پی بار بار شوٹ ہو جاتا۔ میں چاہتا تھا کہ تمہاری تکلیف کا ذمہ دار میں نہ ہوں، اس لیے آج تمہارے سامنے بیٹھا ہوں۔ تم جو چاہے وہ مجھے سزا دے دو۔ میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر کہنے لگا عمیر میرا بیٹا نہیں ہے، اس لیے میں نہیں چاہتا کہ امن و عمیر کو ہم کسی بھی آزمائش میں ڈالیں۔ ذوالفقار کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، میں انہیں کیا سزا سناتی، لیکن میں نے تکلیف برداشت کی تھی، اذیت میں تو وہ بھی رہے تھے۔ ان کے جوڑے ہاتھوں کو میں نے اپنے ہاتھوں میں تھام لیا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ امن باہر کھڑی تھی، ساری باتیں سن رہی تھی، اندر آ کر اپنے باپ کے ساتھ لگ کے رونے لگی۔ ذوالفقار سے بھی معافی مانگ رہے تھے، میری آنکھوں سے بدتدریج آنسو بہہ رہے تھے، لیکن یہ اس بار خوشی کے آنسو تھے۔